अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूँ आपका टीचर फ्रॉम इजी एकेडमी। आज की इस वीडियो में हम ओज़िमेंडियस को डिस्कस करने जा रहे हैं जी। ओज़िमेंडियस पोइम क्लास फर्स्ट ईयर इंग्लिश सब्जेक्ट 8 नंबर पोइम है जिसको हमने आज डिस्कस करना है। इस पोइम को इंग्लिश के मशहूर और मारूफ पोइट पी.बी. शेले ने लिखा है। पी.बी. शेले अपनी 29 साल ज़िंदगी में बहुत उन्होंने अपना नाम कमाया। उनकी राइटिंग, वो एक अजीम नावलिस्ट भी रहे हैं, एक बेहतरीन इंग्लिश पोइट हैं, नावलिस्ट हैं, ड्रामाटिस्ट हैं और राइटर हैं अलग अलग पोइम्स के। उनका जो राइटिंग सब्जेक्ट है, मोस्टली उनका जो स्टाइल है वो रोमांटिक पोइट हैं, रोमांटिक है। उसके जो फेमस वर्क हैं उसमें ओज़िमेंडियस है, ओड टू द वेस्ट विंड है एंड द मास्टरी ऑफ अनार्की। ये उनकी बेहतरीन फेमस वर्क हैं जिन पे उन्होंने काम किया है। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस चीज़ को सुनने के बाद आपके माइंड में ज़रूर सवाल उठता होगा कि ओज़िमेंडियस एक्चुअली है क्या। ओज़िमेंडियस के बारे में सबसे पहले हम जानेंगे कि ओज़िमेंडियस एक ओल्ड ग्रीक नेम है जो फ़रौन II, हम यूँ कह सकते हैं कि रेमेसिस II के लिए इस्तेमाल किया जाता है। रेमेसिस एक बहुत ही जालिम और कसाफ किस्म का इंसान था, हुक्मरान था, बादशाह था। तो ये सारी पोइम उसके बारे में लिखी गई है। ये एक डबल मोड नरेटिव स्टाइल में पोइम लिखी गई है जिसमें दिखाया ये जाता है कि पी.बी. शेले ने ओज़िमेंडियस के बारे में किसी राह गुज़र से, ट्रैवलर से सुना, फिर उसको उसने एक पोइम की शक्ल दे दी। जी बिल्कुल ऐसा ही है। हम शुरू में इसको देखते हैं कि ट्रैवलर किस तरह से एक कदो कामत जो है ओज़िमेंडियस की सल्तनत के दायरे में दाखिल होता है और वो बताता है कि उसने एक बहुत बड़ा कदो कामत मुजस्समा देखा ओज़िमेंडियस का, जो कि खस्ता हाल है, जिसकी टांगों पर धड़ मौजूद नहीं है और उसका जो सर है उसके पास ही करीब ही गिरा हुआ है। ये पूरी पोइम इस तरह से डिस्कस की गई है कि इसमें वाज़े जो है दिखाया गया है कि हर इंसान चाहे वो कितना ही ताकतवर क्यों ना हो जाए, उसकी ताकत को ज़वाल ज़रूर आकर रहता है। ये आने वाले हुक्मरानों के लिए एक आयरॉनिक स्टाइल में एक वार्निंग के तौर पर पी.बी. शेले की ये एक पोइम है लोगों के लिए कि वो जो स्टेट्स रन करते हैं उनको कभी ये भूलना नहीं चाहिए कि उनका ये जो शान व शौकत है, उनका ये जो रौब और दबदबा है, उनकी ये जो हुकूमत है, ये हमेशा ऐसी नहीं रहने वाली। इसको ज़वाल आन पहुँचेगा, किसी ना किसी दिन किसी ना किसी शक्ल में इसको ज़वाल आके रहेगा। तो बिल्कुल ऐसे ही इस पूरी पोइम में छोटे से इंट्रोडक्शन से कि ये पोइम किस बारे में है, ये बिल्कुल एक किंग, एक बादशाह के बारे में है जो ओज़िमेंडियस है, जो फ़रौन II है, जिसको हम फ़रौन II या रेमेसिस II भी कहते हैं, उसके बारे में ये पोइम लिखी गई है। जी स्टूडेंट्स, अब तक हमने जो जाना है ओज़िमेंडियस पोइम के बारे में, तो ओज़िमेंडियस हमें पता है कि रेमेसिस है II जो कि फ़रौन जिसको कहा जाता था। और ओवरऑल अगर हम बात करें तो इस पूरी पोइम में हमने ये देखा है कि किस तरह ट्रैवलर जो है वो अपना अहवाल बताता है और पी.बी. शेले ने उसको एक पोइम की शक्ल में जो है वो डिस्क्राइब किया है, पोइम की शक्ल में उसने उसको सम अप किया है। आप देख सकते हैं कि किस तरह से ये जो मुजस्समा है और जैसे ये टूटा हुआ है, जिस तरह इसकी तबाही हो चुकी हुई है वक्त के गुजरने के साथ साथ, वो सारी चीज़ें, वो सारे क्लू हमें इस पोइम में नज़र आएंगे। पोइम को पढ़ते और देखते हैं कि किस तरह से ट्रैवलर ने राइटर को, पोइट को अपना अहवाल सुनाया है एक स्टोरी की तरह से। और जिस तरह उसने स्टोरी को सुनाया है एज इट इज़, पोइट ने भी उसको जो है वो कॉपी किया है और एक खूबसूरत पोइम की फॉर्म में जो है राइट डाउन किया है। लेट्स हैव अ लुक। ये मुजस्समा है आपके सामने, पोइम हम पढ़ना शुरू करते हैं। I met a traveler from an antique land. पोइट कहता है कि मैं एक मुसाफिर से मिला from an antique land, जो एक कदीम पुरानी ज़मीन से आ रहा था। जो एक कदीम पुरानी ज़मीन से था, यानी पुराने मुल्क से था। इजिप्ट जिसे हम कहते हैं, ओल्ड है ना, एंटीक, तो इजिप्ट। Who said, जो कहता है, जिसने कहा Two vast and trunkless legs of stone stand in the desert. कहता है कि दो बड़ी बिना धड़ के टांगें ऑफ स्टोन, पत्थर की, स्टैंड खड़ी थी, इन द डेजर्ट,
صحرا میں. صحرا میں دو پتھر کی بڑی ٹانگیں بنا دھڑ کے کھڑی تھیں. نیئر دیم ان کے قریب آن دا سینڈ ریت پر ہاف سنک آدھا ڈوبا ہوا a shattered visage lies. ان کے ساتھ آدھا ڈوبا ہوا a shattered بکھرا ہوا یوں کہہ لو کہ تباہ حال visage چہرہ lies پڑا. یعنی آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ دو بڑی ٹانگیں ہیں اور ان کے پاس ایک چہرہ ہے, اس کا بنا دھڑ کے چہرہ ہے جو آدھا ریت میں دھنسا ہوا ہے اور وہ پڑا ہوا ہے. مزید پڑھتے ہیں آگے ہم کہ whose frown and wrinkles, اس کے جو تیور ہیں اور اس کی جو wrinkled lip جھریاں دار جو اس کے ہونٹ ہیں, and sneer of cold command, اس کے جو ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ اس کے جو فرونی ایکسپریشن ہے یعنی بٹر ایکسپریشن جس میں ہم سرد اسمائل کہہ سکتے ہیں, جسے ہم سرد اسمائل کہہ سکتے ہیں یا سرد مسکراہٹ, جسے ہم سرد مسکراہٹ کہہ سکتے ہیں. اس کے چہرے کی جو سرد مسکراہٹ اور اس کے ہونٹ جو جھریاں دار جو اس کے ہونٹ تھے وہ بتاتے ٹیل دیٹ بتاتے ہیں اٹس اسکلپٹر ویل دوز پیشن ریڈ, یعنی کہ وہ تاثرات یہ بتاتے ہیں کہ اس کا جو مجسمہ ساز ہے, اٹس اسکلپٹر, اس کا جو مجسمہ ساز ہے, ویل دوز پیشن ریڈ, یعنی اس نے وہ تاثرات جو تھے کنگ کے اچھے سے پڑھے تھے, یعنی ان کو اچھے سے انڈرسٹینڈ کیا تھا, اچھے سے ان کو جو ہے اس نے انڈرسٹینڈ کر کے ریپروڈیوس کیا ہے, دوبارہ سے ان کو بنایا ہے. وچ یٹ سروائیو, جو ابھی تک سروائیو کر رہے ہیں, جو ہمیں وہ تاثرات ابھی تک نظر آ رہے ہیں, یعنی ان کی جو رنکلڈ لپ ہے اور اس پہ جو ایک سرد اسمائل ہے, سرد مسکراہٹ ہے, وہ ابھی تک ہمیں جو ہے وہ کولڈ اسمائل ہمیں نظر آ رہی ہے. بہت ہی بیوٹیفلی جو ہے رائٹر نے اس کو جو ہے رائٹ ڈاؤن کیا ہے, اسٹیمپڈ آن دیز لائف لیس تھنگس. اور وہ جو تاثرات ہیں, وہ جو تاثرات ہیں, وہ جو جذبات ہیں, اسٹیمپڈ نقش کیے ہوئے ہیں, لگے ہوئے ہیں, چھپے ہوئے ہیں, آن دیز لائف لیس تھنگس. یہ لائف لیس تھنگ ہے نا, دس ون دا ہول از لائف لیس تھنگ. کیوں؟ یہ ایک پتھر ہے نا, تو اس پر جو تاثرات ہیں وہ کہتا ہے کہ ابھی تک وہ سروائیو کر رہے ہیں. دے آر اسٹل آن اٹ, دے آر اسٹل آن اٹ. وہ آپ خوب دیکھ سکتے ہیں ابھی تک وہ جو ہے وہ سروائیو کر رہے ہیں, کیونکہ اس کا جو اسکلپٹر تھا اس نے اچھے طرح سے کنگ کے جو چہرے کے جو اصل تاثرات تھے, جو جذبات تھے, ان کو اچھے سے پڑھا تھا, دیکھا تھا, اور اس نے ایز اٹ از ان کو کاپی کر کے جو ہے ان کو کاپی کر کے مجسمہ بنایا کہ ابھی تک اس کے مجسمے میں وہ تاثرات چھلک رہے ہیں, نظر آ رہے ہیں. دا ہینڈ دیٹ موکڈ دیم, اور وہ ہاتھ جنہوں نے بنایا, امیٹیٹ کیا, کاپی کیا. موک کو ویسے تو کہتے ہیں مذاق اڑانا, فن, میک فن آف, اس کا میننگ ہوتا ہے انگلش میں موکڈ کا. تو یہاں پر ہم کیا کہیں گے, امیٹیٹ. موک کرنا, امیٹیٹ کرنا, یعنی اس ہاتھوں نے بڑی ہی مہارت سے, موکڈ دیم مطلب مہارت کے ساتھ کاپی کیا, اینڈ دا ہارٹ دیٹ فیڈ, اور دل سے ان جذبات اور ان تاثرات کی دل سے نقش کشی کی ہے. اینڈ آن دا پیڈسٹل, اور جو چبوترا ہے جس پر یا پائیدان ہے جس پر کوئی مجسمہ کھڑا کیا جاتا ہے, اینڈ آن دا پیڈسٹل دیز ورڈز اپیئر, یہ الفاظ تحریر کیے ہوئے تھے. My name is Ozymandias, the king of kings. My name is Ozymandias, king of kings. میرا نام اوزیمینڈیس ہے, بادشاہوں کا بادشاہ. Look on my work, میری کاموں کو دیکھو. یہ mighty and despair, یہ mighty and despair, میرے کاموں کو دیکھو جو تم عظیم ہو. یہ mighty یعنی جو تم عظیم ہو, یعنی جس کا تمہیں غرور ہے, and despair یعنی جو تمہارے کام ہے جس کا تمہیں غرور ہے, and despair اور افسردہ ہو جاؤ, مایوس ہو جاؤ میرے کاموں کو دیکھ کر. میرے کاموں کو دیکھ کر تم مایوس ہو جاؤ. اس قدر خوبصورت میں نے, اس قدر بہترین ہوں میں, اس قدر گریٹ ہوں میں, گریٹسٹ ہوں,
کہ جو میں نے کیا ہے، اگر تم اپنے کاموں پر اگر تمہیں غرور ہے تو تم میرے کاموں کو دیکھو گے تو تم مایوس ہو جاؤ گے، اور وہ کہتا ہے کہ تم مایوس ہو جاؤ، یہ مائٹی اینڈ ڈسپیئر، اور تم مایوس ہو جاؤ، نتھنگ بسائڈ ریمین۔ آپ لوگوں نے دیکھا کہ یہ انورٹیڈ کوماز میں یہاں تک لکھا ہوا ہے، مائی نیم از اوزیمینڈیس کنگ آف کنگ، لک آن مائی ورکس، یہ مائٹی اینڈ ڈسپیئر۔ یہ اس کنگ کے ورڈز ہیں، الفاظ ہیں، جس کو ٹریولر نے نوٹ کیا ہے۔ آئی وڈ سے کہ ٹریولر نے ایز اٹ از بتایا، یا یوں کہہ لو کہ رائٹر نے ایک موک ایکسپریشن جو ہے کریٹ کیا ہے، جس میں ٹریولر بتاتا ہے اور رائٹر اس کو ایز اٹ از لکھتا ہے، اور اس نے اس کو انورٹیڈ کوماز میں، پی بی شیلے نے اس کو انورٹیڈ کوماز میں جو ہے سم اپ کیا ہوا ہے، جو ہے پٹ اپ کیا ہوا ہے انورٹیڈ کوما میں، کہ یہ کنگ کے الفاظ تھے اپنے سبارڈینیٹ کنگ سے۔ اب یہاں پر رائٹر بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ آئرونک سٹائل کو پریزنٹ کرتے ہوئے جو ہے ایک طنزیہ طور پر کہتا ہے nothing beside remains، کہ کچھ بھی نہیں اس کے آس پاس رہا، اس کے آس پاس کچھ بھی نہیں بچا، around the decay of that colossal wreck، اس کا جو بڑا جسے ہم کہتے ہیں کہ ہیوج مجسمہ جو تھا، وہ راؤنڈ دا ڈکے آف، راؤنڈ گرد دا ڈکے، وہ جو تباہ حال ہے، کولسل وہ جو بڑا مجسمہ جو ہے، ریک ٹوٹا ہوا تھا، یعنی سوائے اس کے ریمیننگ میں کچھ نہیں بچا سوائے اس کے اپنے مجسموں کے بڑے بڑے ٹکڑوں کے علاوہ۔ باؤنڈ لیس اینڈ بیئر، باؤنڈ لیس لامحدود، اینڈ بیئر ویران بنجر، دا لون اینڈ لیول سینڈ اسٹریچ فار اوے، کہتا ہے کہ دور دور تک لامحدود ویران، اکیلے ہی اکیلے ہے وہ، اور اس میں ویرانے میں صرف اور صرف دور دور تک صحرا میں ریت ہی ریت جو ہے پھیلی ہوئی ہے اور کچھ بھی نہیں۔ جی ویورز، یہ ہماری پوئم تھی، امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ پسند آئی ہوگی، اور اس میں تمام تر جو آئی ایم ہوپ فل کہ میں نے ایوری کارنر آف دا پوئم جو ہے وہ میں نے اس کو کنڈکٹ کیا ہے اچھے سے، اور آپ کو ضرور اس کی سمجھ آئی ہوگی۔ اگر آپ کو سمجھ آئی ہے تو پیج کو لائک کیجیے گا اور سبسکرائب بھی کیجیے گا۔